आतंकी लोग डंडे लाठियां सिखा सिखा करके अपने लोगों में जोश भरते हैं, इस्लाम और मुसलमानों के खिलाफ, एक तबके के खिलाफ जहर भरा जा रहा हो, और तुम तस्बीह घुमाते बैठे रहोगे। तस्बीह पढ़ो, अच्छी बात है, वजीफे करो, बहुत अच्छी बात है, लेकिन अपना डिफेंस सीखो। और फिर मैं यही कहना चाहूंगा, ये ब्रॉयलर चिकन खाना छोड़ दो, ये मुर्गी बन गए, यही खा खा करके। मैं बारहा इससे पहले भी कह रहा था कि ये सफेद मुर्गियां दाने चगती रहती हैं, इन्हें किसी का होश नहीं होता। बगल वाली मुर्गी को कसाई काटता रहता है और ये चावल खाने में मसरूफ रहती है, और कटने वाली मुर्गी 2-3 बार के अलावा चिल्लाती भी नहीं है, कट भी जाती है आराम से। और जब उसे कसाई पकड़ता है तो डिफेंस भी नहीं करती, बड़ी आसानी से मिल भी जाती है। यह हालत आज हमारी भी हो गई। आज हमें बड़े आसानी से ले जाकर के काटा जा रहा है, और बाकी सब चगने में मसरूफ हैं। जैसे ब्रॉयलर चिकन अपने खाने में मसरूफ रहती, कभी आवाज नहीं उठाती हो, बहुत शरीफ मुर्गी है। इतने शरीफ बन करके जिंदगी गुजारने की कोशिश कर रहे हैं। शरीफ इस माने में मैं नहीं कह रहा हूं कि काश अगर तकवा और तहारत वाली शराफत आ जाती तो क्या कहने, उसकी ताकत भी अलग होती। लेकिन ये बुज़दिली जिसको दुनिया शरीफ कह रही है, मैं उसको शरीफ नहीं समझता। आज मेरे अजीजों, हर नौजवान, हर मुसलमान और हर औरत अपने डिफेंस का तरीका सीख ले, चाहे वो जिस तरह से भी हो। इन हालात में मैं यही मैसेज देना चाहूंगा कि जब हमारे इलाकों में महफूज से महफूज जगह भी महफूज नहीं रही, आप देख नहीं रहे दिल्ली की यूनिवर्सिटियों में घुसकर आतंकी जब हमला करते हैं, सर फोड़ देते हैं, जिस्मों को लहूलुहान करते हैं। पढ़ने की जगह, इल्म की जगह, दरसगाह, जहां से पूरी कौम का मुस्तकबिल वाबस्ता है, वो जगह जब महफूज नहीं तो तुम्हारे घरों की छतें क्या महफूज रहेंगी। और हद तो यह है कि मैं गया हूं जेएनयू में, मिलिया में, मेरे बहुत सारे वहां पर साथी पढ़े भी हैं, पढ़ भी रहे हैं, और इतना महफूज कैंपस के हर गेट पर चौकीदार हैं, पुलिस है, सिक्योरिटी गार्ड है, चेकिंग के साथ अंदर भेजा जाता है। आप भी विजिटिंग के लिए भी जाएं तो आपको चेक किया जाता है। तो फिर ये आतंकी लोग आए कहां से जो रात में नकाब पहन करके आ रहे हैं और गुंडागर्दी करके नौजवान बच्चों को, बच्चियों को मार के जा रहे हैं। मेरे अजीजों, ये क्या चल रहा है? आप क्यों देख नहीं रहे? अपनी आंखें खोलो। एक तरफा एक कौम की बालादस्ती कायम होने जा रही है, और फिर रात के बाद पूरी मीडिया में कोई शैतान ऐलान भी करता है कि ये हमले की जिम्मेदारी हम लेते हैं। तो ये क्या चल रहा है? जब किसी संगी के हाथ में लाठी आ जाए तो तुम फिर इंसाफ की उम्मीद ना रखना, लाठी का जवाब लाठी से दो। तुम अगर यह सोचते हो कि कोई मुझे लाठी मार करके जाए, मैं केस कर दूंगा उस पर, और फिर देखा जाएगा 35 साल के बाद मुकदमे के जवाब में कई जज ट्रांसफर होकर के जाएंगे, फिर फैसला सुनाएंगे। ये जो आतंकवाद तुमको हमला किया था 35 साल पहले, वो निर्दोष है। गुजरात में जल भी गए, मर भी गए, कट भी गए, कितने सैकड़ों लोगों को एक ही कुएं में डाल करके मारा गया, लेकिन कातिल कौन है? वहां पर तो कहा गया सब निर्दोष हैं। ऐसा लगता है आसमान से कोई चीज आई और इनको मार के चली गई। ये तमाम चीजें जो चल रही हैं, मैं सिर्फ यही चाहता हूं कि आप तदबीर सीखो जो इस्लाम सिखा रहा है। आप जब चलते हैं तो अपने आप को बैलेंस कैसे रखते हो? आप क्या एक पैर इधर फिसल जाता है, एक पैर इधर फिसल जाता है? नहीं, आपका दिमाग सलामत है, आप अपने दोनों पैरों को बराबर रख रहे हो। तो यही डिफेंस की कुव्वत है जो आपको गटर में गिरने से भी बचाती है। तो उस अकल को इस्तेमाल करो। जब इस तरह के हालात आए तो आप सिर्फ किसी के भरोसे पे ना बैठो, अपने अमली मैदान में उतरो, अपने हक की लड़ाई के लिए आवाज उठाना शुरू करो। अब यहां पर हम लोगों ने सिर्फ यही समझ लिया है कि प्रोटेस्ट करना ही एक हक मांगने का तरीका है। ये तो हम कर रहे हैं, हर जुमा कर रहे हैं। ये तो हम अपनी नाराजगी को दिखा रहे हैं, और हुकूमत को भी आदत सी पड़ गई है, आदत सी पड़ गई है, सबका प्रोटेस्ट देखने की आदत सी पड़ी हुई है। मैं इन तमाम चीजों की बात नहीं कर रहा हूं। मुस्तकबिल में आने वाले हालात में अल्लाह न करे कि अगर तुम्हारे पास साथ बुरा होने जाए तो तुम अगर रात भर इंतजार करते रह जाओ, उसको फोन लगाकर, इसको फोन लगाकर, कोई तो आए मेरी मदद करने के लिए, तो मैं समझता हूं ये जानवरों से भी ज्यादा गई हुई जिंदगी है। एक कुतिया अपने बच्चों की खुद हिफाजत करती है, वो किसी दूसरे कुत्ते को बुलाती भी नहीं है। उसके पास जितने बच्चे हैं, छू करके दिखाओ उसको, टक्कर मार करके तो देखो। वो खुद डिफेंस जानती है,
ایسا نہیں کہ پوری برادری کو بلا کر کے تم پر حملہ کرتی ہوں. جانوروں کو بھی اللہ رب العزت نے اتنی تمیز عطا فرمایا ہے کہ وہ اپنی حفاظت کرتے ہیں جب ان کے ساتھ کوئی چھیڑ چھاڑ ہوتی ہے. تو کیا آج ہماری زندگی ایسی ہو گئی ہے؟ ہم اپنا ڈیفنس سیکھے ہوتے اور پھر صحیح طریقے سے آتنکیوں کا جواب دیے ہوتے, آج یہ حالات نہیں ہوتے. جتنے سنگھی ہوں کہ بجرنگی ہوں, کیا آتنک نہیں بچائے یہ لوگوں نے؟ پوری دہشت نہیں پھیلائے ہیں؟ حیرت کی بات ہے, آج پوری میڈیا دیکھ رہی ہے نقاب پہن کر کے جامعہ میں اور یونیورسٹیوں میں داخل ہوئے. اب تک نقاب والے صرف لشکر طیبہ کو دکھاتے تھے. نقاب پہنے ہوئے کوئی مرد اگر کہیں حملہ کر رہے ہوں تو صرف اور صرف ہم وہ پاکستانی دہشت گردوں کو دیکھتے تھے. لیکن یہ تو حد ہو گئی کہ یہ دیش بھکت کب سے نقاب پہننے لگ گئے. دیش بھکتی کا راگ الاپنے والے نقاب کی ضرورت کیوں آئی؟ وہ بھی رات کے وقت اندھیرے میں نقاب پہن کر کے آنے والا دیش بھکت ہے. ہمیں یہ تمام چیزوں کو گمراہ کیا جا رہا ہے اور اس پر میڈیا ملمہ سازی کرنے کے لیے بھی تیار ہے. اس لیے کہ خریدی ہوئی میڈیا نہیں ہے, اب یہ موڈیا ہے, صرف اور صرف ایک ہی شخص کی بات کرنے والی. آج کے حالات میں تدبیر کی بات آپ سے کر رہا ہوں. تدبیر کیا چیز ہے اس کو سن لو, آخری میری جملے ہیں. میں نے بغداد کے وہ ہلاکو کی بات بھی بتائی تھی آپ کو کہ جب ہلاکو ختم کرنے کے لیے آیا بغداد کو, 2 مرتبہ ایسا ہوا کہ اس وقت موجود ایک بزرگ نے صرف اپنی کھٹوری پلٹ کر کے سب کی حفاظت فرمائی تھی. بغداد ہلاکو کی فوجیوں کو نظر تک نہیں آیا تھا, لیکن تیسری مرتبہ جب ہلاکو بغداد میں داخل ہونے لگا, پوری قوم پھر آئی اس بزرگ کے پاس, اللہ والے تھے, کہا بچا لیجئے, آپ بچا لیجئے. وہ ہر بار کیا کرتے تھے؟ اپنی کھٹوری پلٹ دیتے تھے اور پورا بغداد ظالموں کو دکھتا ہی نہیں تھا. اس بار جب وہ کھٹوری پلٹ رہے تھے, رب تعالیٰ کی طرف سے انہیں ندا آئی کہ اے بندے, کب تک تم انہیں کھٹوری پلٹ کر بچاؤ گے؟ انہیں تدبیر کرنے کے لیے چھوڑا گیا تھا. 2 مرتبہ میں بھی یہ اپنے عملی میدان میں نہیں آ سکے تو انہیں چھوڑ دو ان کی حالت پر. تو اس بزرگ نے اپنی کھٹوری نہیں پلٹی. اس کے بعد پھر جو ہوا حشر وہ آج بھی تاریخ میں موجود ہے. اتنی ہلاکت مچائی تھی وہاں پر ظالم بادشاہوں نے کہ مسلمانوں کی کھوپڑیوں سے اس نے مینار تعمیر کر دیے تھے. جب تم عملی میدان میں نہیں آؤ گے تو اللہ رب العزت کی خاصان الہی جو ہیں, اولیاء کاملین ہیں, ان کو بھی مدد کرنے کا حکم نہیں ہوتا. تمہارا مطلب یہ, میرا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ مدد نہیں کرتے. میرا مطلب یہ ہے کہ تم صبح سے شام تک گھر میں پڑے رہو, پیر پھیلا کر کے صبح بستر پر سوتے رہو, رات کو بیٹھ کر کے گپوں کی محفلیں لگائے رہو, اور پھر جا کر کے اجمیر محلہ میں کہو خواجہ ہمیں بچا لیں. تو اولیاء کاملین ان کی ڈیوٹی صرف یہ نہیں ہے کہ وہ تو قوم کو ہدایت کے لیے آئے تھے کہ بد عملوں کو عمل سکھائیں. تم تو پورے عمل کے میدان میں ختم ہو گئے اور پھر حفاظت کی بات کرنے چلے ہو. میرے عزیزو, انہوں نے یہاں تک کہ احکام بتائے اپنی زندگی میں کہ بیمار بھی ہو تو تمہیں نماز معاف نہیں ہے. وہ آخر عمر تک اپنی نزع کے وقت تک نمازوں کی پابندی کرتے رہے, اور یہاں ہم عملی میدان میں سب کچے ہو کر صرف باہر سے حفاظت آنے کی, مدد آنے کی امید میں بیٹھے ہوئے. یہ تمام چیزوں کو, اس جمود کو توڑنے کی ضرورت ہے. یہ تعطل ختم کیا جائے جو برسوں سے ہماری زندگیوں میں چلا آ رہا ہے. آج وہ نوجوان جو اپنے رات کی ایسی, یعنی رات کے لمحات ایسے علاقوں میں گزارتے ہیں جہاں پر گزرنا بھی ایک شریف انسان اچھا نہیں سمجھتا, اکثریت ہمارے بچوں کی. میرے عزیزو, اللہ رب العزت نے جو تمہیں جوانی عطا کی ہے, جو طاقت عطا کی ہے, جو قوت عطا کی ہے, کیا یہ رات بھر گیم کھیلنے کے لیے, رات بھر لوگوں سے چیٹنگ کرنے کے لیے؟ آج تمہارے گھر جلنے کے قریب آ گئے اور تمہیں احساس بھی نہیں ہو رہا ہے. دھواں اٹھ رہا ہے اور تم کہہ رہے ہو کہ یہ ساون ہے, ہمارے لیے جو ہے خیر کی ہوا ہوگی. یہ آج حالات ہیں ہمارے. آج بھی اگر نہیں سنبھلیں گے ہم تو پھر ہمارے ساتھ وہی حشر ہوگا جو ایک کے بعد دیگرے سب کے ساتھ ہو رہا ہے. میں آپ کو 2 چیزوں کی اخیر میں تلقین کروں گا. ایک, پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ عملی طور پر. دوسرے یہ کہ اپنی حفاظت کرنا خود سیکھو. کسی بھی سیاسی نیتا, کسی بھی سیاسی لیڈر کے بھروسے پر اپنی زندگی نہ گزارو. کل بھی تمہارا محافظ اللہ تھا, آج بھی تمہارا محافظ اللہ ہے, اور کل بھی تمہارا محافظ اللہ ہی رہے گا, رب تعالیٰ ہی رہے گا. تم یہاں پر آس جو لگا کر بیٹھے ہو, کتنے ویڈیوز ہمارے پاس آ رہے ہیں, کچھ عورتیں رو رہی ہیں, کچھ بچے رو رہے ہیں, کچھ بوڑھے رو رہے ہیں
کہ ہم نے یہاں فریاد لگائی وہاں فریاد لگائی. میں یہی تو کہہ رہا ہوں کہ یہ فریاد لگانے کے دروازے ہی نہیں جہاں تم فریاد لگا رہے ہو، وہ ہے ہی نہیں تمہارے دروازے. اللہ رب العزت نے تمہیں عقل عطا کی ہے، تم اپنا ڈیفنس سیکھو. مرنا تو ویسی بھی ہے، تمہیں کسی نہ کسی دن مرنا ہے، اور بستر پر تڑپ تڑپ کر کے مرنے سے بہتر ہے کہ اپنا سر اونچا کر کے اعلاء کلمت الحق کے ساتھ دنیا سے جاؤ.